کہ جتنے لوگ بول رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے پوری سنیت کا کام کیا ہے, میں سبوں کے جانے جانے مطلب پیش کر رہا ہوں. مولانا فرمائے کہ وہ رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا ہے, وہ رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا ہے, وہ رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا وہ رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا ہے, واضح سبھی میں آیت قرآن کر گیا, واضح سبھی میں آیت قرآن کر گیا, محفوظ سنیوں کا جو ایمان کر گیا, محفوظ سنیوں کا جو ایمان کر گیا, گستاخی یہ رسول کا نشا اتار دے, گستاخی یہ رسول کا نشا اتار دے, ہم چاہے تو اسی سے وہابی کو مار دے, ہم چاہے تو اسی سے وہابی کو مار دے, ہم چاہے تو اسی سے وہابی کو مار دے, رضا میرا رضا میرا رضا ہے,